دوسری دعا اس کے لیے میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, وہ اپنے لیے. ایک عرصے سے مجھے دل کے والو کی تکلیف تھی, ڈاکٹر پروسیجر کہا کرتے تھے لیکن میں ٹالتا رہتا تھا. اب ڈاکٹروں نے کہا کہ مزید انتظار مناسب نہیں ہے, ایسی سٹیج آ گئی ہے. چنانچہ ان کے کہنے پر گزشتہ دنوں والو کی تبدیلی کا پروسیجر ہوا ہے, الحمدللہ ٹھیک ہو گیا. اور اس لیے میں چند دن ڈاکٹروں کے ہدایت کے مطابق مسجد بھی نہیں آ سکا. جیسا کہ میں نے کہا, اللہ تعالیٰ کے فضل سے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اس میڈیکلی اب جو پروسیجر ہونا تھا وہ کامیاب ہے اللہ کے فضل سے. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی زندگی دینی ہے فعال زندگی عطا فرمائے.